अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आपका वेलकम बैक कहती हूं अपने उर्दू नॉवेल्स रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं नूर राजपूत का नॉवल सल्फाइड। लेकिन आज के एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माई चैनल, क्योंकि इसी तरह आपको फ्यूचर में भी मेरी वीडियोज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की एपिसोड। आसिया बेगम को उस रात नींद नहीं आई थी। हमदान और तारिक की बातों ने उसका सुकून ख़त्म कर दिया था। वो सारी रात जागती रही थी। कभी हानम को चेहरा देखती तो कभी तारिक का ख्याल उसे झंझोड़ देता। मेरी हानि उस तारिक के लिए नहीं बनी, वो खुद से कह रही थी। और हमदान ने ऐसा सोचा भी कैसे? वो शादीशुदा है, एक बेटी का बाप है, फिर उसके जहन में ये ख्याल कैसे आया? हमदान की बातें उन्हें सलगने पर मजबूर कर रही थी। सारी रात सोचते सोचते गुजर गई, लेकिन वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई थी। हमें ये मोहल्ला छोड़कर चले जाना चाहिए, लेकिन जाएं कहाँ? सवाल उसे उलझा रहा था। जब वो किसी फैसले पर नहीं पहुंच पाई तो खुदा के हुजूर खड़ी हो गई। या अल्लाह, हमारी मदद फरमा। हमारा इस दुनिया में तेरे सिवा कोई भी नहीं। हम पर रहम कर मालिक। वो न जाने कितनी देर दुआ मांगती रही थी। अल्लाह के हुजूर रोने और गिड़गिड़ाने से उसका दिल हल्का हो गया था। उसे यकीन था कि अल्लाह उनकी मदद ज़रूर करेगा। बेशक वो सुनने और जानने वाला है। जॉर्डन बेटा, तुम आ गए मेरे बच्चे। मार्था ने थोड़ी सी आंखें खोलकर जॉर्डन को देखा था, जो इसका हाथ थामे पास बैठा था। मॉम, आप ठीक हो जाएंगी। मैं पैसे ले आया हूँ। आपका ऑपरेशन होगा और फिर आप ठीक हो जाएंगी। जॉर्डन ने नम आंखें से कहा था और अपनी माँ हाथ होंठों से लगाया था। नहीं, मैं अब और नहीं जी सकती। मॉम, ऐसी बातें मत करें। आपको जीना है, हमारे लिए, मेरे लिए, अपने जॉर्डन के लिए। वो रो दिया था। मेरी बात ध्यान से सुनो, मार्था ने अपनी टूटती सांसों के साथ कहा था। हमारा डैड। मत नाम ले उस शख्स का मॉम। मुझे नफरत है उनसे। जॉर्डन ने उनकी बात काटी थी। उसके अंदर अपने बाप के जिक्र पर अजियत सी फैल गई थी। नहीं बेटा, वो तुमसे बहुत प्यार करता था और मुझसे भी। अगर वो प्यार करते, वो छोड़ के ना जाते मॉम। जॉर्डन की आंखों से एक आंसू फिसलकर मार्था के हाथ पर गिरा था, जिसे उसने अपने हाथों में थाम रखा था। वो मजबूर था मेरे बच्चे, मजबूर था। तुम मेरे बाद उसके पास चले जाना। देखना, वो तुम्हें अपना लेगा। नहीं, मैं नहीं जाऊंगा। मॉम, आपको मेरे लिए जीना है। अगर आपको कुछ हुआ ना तो मैं उस शख्स को नहीं छोड़ूंगा। जॉर्डन की आंखों में खून उतर आया था। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे जॉर्डन, तुम खुश रहोगे। मार्था ने उसे नसीहत की थी। ऑपरेशन का टाइम हो चुका है मिस्टर जॉर्डन, हमें उन्हें ले जाना होगा, डॉक्टर ने कहा था। जॉर्डन ने आगे बढ़कर अपनी मां की पेशानी पर बोसा दिया था। मार्था ने एक शफीक सी मुस्कुराहट लिए उसे देखा था और फिर डॉक्टर्स उसे ऑपरेशन थिएटर में ले गए थे। वो नम आंखों से अपनी कुल कायनात को जाते देख देख रहा था। उसके जाने के बाद जॉर्डन को याद आया था कि उसकी फाइट थी जो उसे किसी भी कीमत पर जीतनी थी। वो आंखों को साफ करते बाहर की तरफ बढ़ गया था। हानो आपी, अंकल आ गए हैं, बाहर जल्दी आओ, जवाब ने खबर दी। हानम तैयार थी। उसने चादर उठाकर अच्छी तरह से ओढ़ा था। ध्यान रखना अपना, और जब एडमिशन हो जाए तो फ़ोन कर देना, आसिया बेगम ने उसे तंबीह की थी। ठीक है अम्मी, हानम ने फाइल उठाते हुए कहा था। हमदान साहब अंदर नहीं आए थे। वो बाहर ही गाड़ी में बैठे रहे थे। वो दुआ मांगती घर से बाहर निकली थी। हानम ने दुकान के बाहर खड़े तारे को देखा था, जो उसे घूर घूर कर देखा था। वो उसे नज़रअंदाज करती गाड़ी में बैठ गई, जिसे हमदान साहब एक सेकंड भी ज़ाया किए बिना आगे बढ़ा दिया था। बीजान, उस गधे को फ़ोन करके समझा दें कि वो अब संजीदा हो जाए अपने मुस्तकबिल को लेकर। सैयद जबेल बीजान से कह रहा था और तारीफ आरजे की हो रही थी। जबेल साहब हमेशा आरजे को गधा ही कहते थे। उसकी हरकतें ही ऐसी थीं। शाह ने फ़ोन किया था उसे। वो कह रहा है कि यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ना चाहता। बीजान ने बताया, क्योंकि कुछ दिन पहले ज़िया जबेल ने उसे फ़ोन किया था, जो बात सुनने को राज़ी नहीं था। अल्लाह उस गधे को अकल दे। वो परेशान हुए थे। भाईजान, आप परेशान ना हो, अभी बच्चा है, समझ जाएगा, बीजान ने तसल्ली दी थी। बच्चा नहीं है वो, बाप है सबका।
لیکن عقل تو اس میں گدھے جتنی بھی نہیں ہے۔ وہ بڑبڑاتے باہر نکل گئے تھے، جبکہ بی جان سوچ رہی تھی کہ ایسا کیا کیا جائے جس سے آر جے کو عقل آ جائے۔ آپ خوش ہیں نا ہانی بیٹا؟ ہمدان صاحب نے خاموش بیٹھی ہانم سے پوچھا تھا۔ جی انکل، بہت۔ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ میں اس یونیورسٹی میں پڑھ پاؤں گی۔ اس کا ایڈمیشن ہو چکا تھا، وہ اب واپس گھر جا رہے تھے۔ ہانم کے ڈپارٹمنٹ والے سیٹھ ہمدان کو اچھے سے جانتے تھے، انہیں زیادہ دیر نہیں لگی تھی، جلدی ہی اس کا ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ کوئی بات نہیں، اب دل لگا کر پڑھنا اور کچھ بن کر دکھانا، وہ اس کا حوصلہ بڑھا رہے تھے۔ اب میرا گھر دیکھنا چاہو گی یا آپ کو آپ کے گھر چھوڑ دوں؟ انکل پھر کبھی دیکھ لوں گی، آپ مجھے گھر چھوڑ دیں، امی انتظار کر رہی ہوں گی، ہانم نے جواب دیا تھا۔ آپ کی وائف کیسی ہے انکل؟ اچانک ہانم نے سوال کیا تھا۔ وہ نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر ہانم چونکی تھی۔ جب آہین پیدا ہوئی تھی وہ تبھی مجھے چھوڑ گئی تھی، وہ افسردہ سے کہہ رہے تھے۔ ہانم کو افسوس ہو رہا تھا۔ میں آسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی بات پر ہانم نے جھٹکے سے رخ موڑ کر انہیں دیکھا تھا۔ کیا آپ مذاق کر رہے ہیں؟ ہانم کو حیرت ہوئی۔ ہرگز نہیں، وہ سنجیدہ تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس کی ساری محرومیوں کا ازالہ کروں۔ ساری زندگی اس نے پریشانیوں میں گزاری ہے۔ اگر آپ لوگ میرے ساتھ ہوں گے تو محلے کا تو کیا دنیا کا کوئی انسان آپ لوگوں کو تنگ نہیں کر پائے گا۔ ہانم کو نہیں بات سمجھ آ رہی تھی۔ لیکن انکل امی؟ اس نے انکار کر دیا، وہ نہیں کرنا چاہتی، اسے زمانے کا ڈر ہے، وہ سنجیدہ سے کہہ رہے تھے۔ ہانم اچھی طرح جانتی تھی کہ اس کی ماں نے ساری زندگی دکھوں میں گزاری تھی، وہ خود دل سے چاہتی تھی کہ اس کی ماں اب خوش رہے، اپنی زندگی کو جیے۔ اگر آسی مان گئی آپ لوگوں کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا نا؟ وہ ہانم سے پوچھ رہے تھے۔ نہیں انکل، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، میں خود چاہتی ہوں کہ وہ خوش رہیں، وہ مسکرائی تھی۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ گاڑی میں ایک گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ میں نے بچپن سے آسی کو چاہا ہے، میں باہر پڑھنے گیا تھا تاکہ اسے اچھا مستقبل دے سکوں، لیکن شاید وہ میری قسمت میں نہیں تھی۔ وہ غور سے ان کی بات سن رہی تھی۔ جب آسی کی شادی ہوئی اس سے پہلے ہی میری شادی ہو گئی تھی۔ میں آیا ضرور تھا لیکن بہت پریشان تھا، اپنی چاہت کو کسی اور کا ہوتے دیکھنا بہت تکلیف دہ تھا، لیکن میں اسے دھوکہ نہیں دے سکتا تھا، وہ کسی اور کی ہو گئی تھی اور میں چپ چاپ دیکھتا رہا، پھر واپس چلا گیا۔ کل آپ کی وائف کون تھی؟ مطلب کیسے شادی ہوئی تھی؟ وہ ایک پاکستانی لڑکی تھی، یہاں کی ایک کمپنی میں کام کرتی تھی، کمپنی والوں نے اسے امریکہ بھیج دیا تھا اور اسے وہاں جا کر پتہ چلا تھا کہ اس کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ وہ رات وہ ہوٹل سے بھاگ گئی تھی اور اتفاقاً میری گاڑی سے ٹکرا گئی تھی۔ انسانیت کے ناطے مجھے اسے تحفظ دینا پڑا، میں نے اسے شادی کر لی اور یوں آسی مجھ سے بچڑ گئی۔ خانم کو ان کی کہانی سن کر حقیقتاً دکھ ہوا تھا۔ اتنا تو کبھی ابو نے بھی امی کو نہیں چاہا ہوگا جتنا ہمدان انکل چاہتے ہیں، اللہ ان کی خواہش پوری کرے، آمین۔ ہانا نے صدقے دل سے دعا کی تھی۔ کچھ دیر بعد ہمدان انکل نے اسے گھر کے سامنے اتارا تھا، وہ اندر نہیں آئے تھے۔ کوئی بھی مسئلہ ہو مجھے فون کر دینا، میں خود دیکھ لوں گا۔ ہانم ان کا اشارہ سمجھ چکی تھی۔ اور میں آپ کے لیے دعا کروں گی انکل کہ وہ آپ کی اور امی کے لیے بہتر کریں۔ وہ مسکرا کر آمین کہتے واپس جا چکے تھے اور ہانم گہرا سانس لے کر گھر کے اندر داخل ہوئی تھی۔ آج کی یہ لڑائی جارڈن کو ہر قیمت پر جیتنی تھی۔ اسے اپنے مقابل شخص میں اپنا باپ نظر آ رہا تھا جس سے وہ انتہا کی نفرت کرتا تھا۔ وہ لوگ بری طرح سے ایک دوسرے کو مار رہے تھے، بالآخر وہ جیت گیا تھا۔ زخموں سے چور وہ باقی پیسے لے کر ہاسپٹل کی طرف بھاگا تھا۔ وہ اپنی ماں کو ہر حال میں بچانا چاہتا تھا، لیکن شاید قسمت کی دیوی اسے ناراض ہو گئی تھی اور موت کی دیوی نے مارتھا کو اپنا بنا لیا۔ ہم معذرت کرتے ہیں مسٹر جارڈن، ہم آپ کی مدر کو نہیں بچا سکے۔ ڈاکٹر کے الفاظ اس پر کسی بم کی طرح گرے تھے۔ وہ اتنی زور سے چلایا تھا کہ پورا ہاسٹل سہم سا گیا تھا۔ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی مام، آپ نہیں جا سکتی۔ وہ ہاسپٹل کی راہداری میں فرش پر بیٹھ کر اتنا رویا تھا کہ لوگوں کو اس پر ترس آنا شروع ہو گیا تھا۔ آپ کی وجہ سے میری ماں مری ہے مسٹر جبیل، میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ وہ تصور میں اپنے باپ سے مخاطب ہوا تھا۔ آپریشن تھیٹر میں وہ اپنی ماں کے مردہ جسم سے لپٹ لپٹ کر رویا تھا۔ وہ جسمانی طور پر انتہائی طاقتور شخص ذہنی طور پر بہت کمزور ثابت ہوا تھا۔ وہ غش کھا کر گر گیا تھا۔ اسے اپنے جسمانی زخموں کی پرواہ نہیں تھی۔ جو زخم اس کی روح پر لگایا گیا تھا وہ گہرا تھا، وہ نہیں بھرنے والا تھا۔ اینتھنی اس کے پیچھے آیا تھا اور پھر اسے یوں ٹوٹا پھوٹا دیکھ کر رو دیا تھا۔ کتنے گھنٹوں بعد اسے ہوش آیا تھا۔
مارتا کو اس کی ہوش آنے پر دفنا دیا گیا تھا۔ وہ دوبارہ نہیں رویا تھا۔ اینتھنی کو اس پر پتھر کا گمان ہوا تھا۔ وہ خاموش تھا، لیکن اس کے اندر کتنا بہت بڑا طوفان پھل رہا تھا یہ صرف وہی جانتا تھا۔ اس کے جسم کا رواں رواں جل رہا تھا، یہ صرف وہی جانتا تھا۔ ہیلو انکل، کیسے ہیں آپ؟ سید جبیل نے اپنے نکمے بیٹے کو فون کیا تھا جسے آرجے نے نہیں اٹھایا تھا۔ اب انہوں نے لینڈ لائن پر فون کیا تھا جسے مکی نے اٹھایا تھا، اور آواز سن کر وہ تمیز سے بات کر رہا تھا۔ وعلیکم السلام، کہاں ہے وہ گدھا الو کا پٹھا، دنیا جہان کا نکما شخص؟ وہ غصے سے پوچھ رہے تھے۔ مکی تو ان کے اتنے القابات پر اش اش کر اٹھا تھا۔ جی انکل، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ مکی انجان بنا۔ تمہارے باپ کی، سید جبیل نے غصے سے جواب دیا تھا۔ مکی تو یہ جواب سن کر گڑبڑا گیا تھا۔ انکل، آرجے اس وقت گھر نہیں ہے، جیسے ہی وہ آتا ہے میں آپ کی بات کروا دوں گا۔ کوئی میسج ہے تو مجھے دے دیں، میں اسے بتا دوں گا۔ وہ اب شرافت سے کہہ رہا تھا۔ اس گدھے کو کہنا کہ وہ اپنے باپ کا فون اٹھا لے، نہیں تو میں لاہور آ کر اس کی کلاس لوں گا۔ وہ غصے سے کہتے فون بند کر چکے تھے۔ مکی نے اپنا اٹکا سانس بحال کیا تھا اور پھر خشمگی نگاہوں سے اپنے سامنے صوفے پر براجمان آرجے کو دیکھا تھا، جو بہت دلچسپ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا اور ساتھ ساتھ نوڈلز کھانے میں مگن تھا۔ سن لیا گدھے، کیا کہہ رہے تھے انکل؟ مکی نے جل کر کہا، کیونکہ آرجے نے اسے فون اٹھانے کو کہا تھا۔ ہاں، سن لیا۔ آرجے نے اس کے گدھا کہنے پر مکی کو گھورا۔ یار، میں نہیں انکل کہہ رہے تھے۔ قسم سے کیا کمال کے القابات سے نوازتے ہیں وہ تمہیں۔ سچی میں فین ہو گیا۔ آرجے کے باپ کو ایسا ہی ہونا چاہیے، مکی پرجوش سا کہہ رہا تھا۔ آرجے کے گھورنے پر وہ سٹ پٹا کر رہ گیا تھا، جبکہ آرجے پوری توجہ سے نوڈلز کھا رہا تھا، جیسے دنیا میں اس سے اہم اور کوئی کام نہیں۔ ہانم کو بھی گھر آئے کچھ ہی دیر گزری تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ میں دیکھتا ہوں، جواد کہتا دروازے کی طرف لپکا تھا، اور پھر اس کی چیخ سنائی دی تھی۔ کہاں وہ تمہاری بہن ہانی؟ آج میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ مجھ سے شادی نہیں کرنی اور امیر لوگوں سے پورے محلے کے سامنے چکر چلاتی ہے۔ وہ پسٹل ہاتھ میں پکڑے جواد کو دھکا دے کر دندناتا گھر میں داخل ہوا تھا۔ آسیہ بیگم، ماہم اور ہانم طارق کی آواز سن کر سہم گئے تھے۔ یا اللہ خیر، آسیہ بیگم کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ تم یہی اندر رکو، باہر مت آنا، میں دیکھتی ہوں اسے۔ آسیہ بیگم ہانم کو تاکید کرتی باہر نکل آئی تھیں۔ وہ خود بہت بری طرح سے گھبرائی ہوئی تھیں۔ طارق باہر صحن میں کھڑا تھا۔ آسیہ بیگم کو دیکھ کر جواد ان کی طرف لپکا تھا۔ وہ بری طرح سے ڈرا ہوا تھا۔ کیا لینے آئے ہو تم یہاں؟ انہوں نے ہمت جمع کرتے ہوئے پوچھا۔ ہانی کدھر ہے؟ باہر نکالو اسے۔ ایسے بے حیا اور بدکردار لڑکیوں کی اس محلے میں کوئی جگہ نہیں ہے، وہ غصے سے کہتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ وہیں رک جاؤ طارق، آسیہ بیگم دھاڑی تھیں۔ خبردار جو ایک لفظ بھی غلط کہا تم نے میری ہانی کے متعلق۔ آسیہ بیگم کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ شور کی آواز سن کر پورا محلہ جیسے وہیں پر اکٹھا ہو گیا تھا۔ میں سب جانتا ہوں کہ کتنی پارسا ہے وہ، صبح لمبی گاڑی میں گئی تھی، اب واپس آئی ہے۔ ایسی لڑکیوں کو تو گولی مار دینی چاہیے۔ طارق کی آواز سن کر ہانم کا نازک دل کسی چڑیا کی مانند پھڑپھڑا رہا تھا۔ اس نے کچھ غلط نہیں کیا تھا، اور وہ کیسے کیسے الزام لگا رہا تھا اس پر۔ وہ باہر جانا چاہتی تھی جب ہانم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر جانے سے روکا۔ کچھ یاد آنے پر ماہم نے ہانم کا موبائل اٹھا کر ہمدان انکل کا نمبر ملایا تھا۔ ہیلو انکل، کہاں ہیں آپ؟ پہلے ہی بیل پر فون اٹھا لیا گیا تھا۔ انکل، یہاں بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے، آپ پلیز جلدی آئیں، ماہم کامتی آواز میں کہہ رہی تھی۔ اس کا دماغ ایسے واقعات پر ہانم سے تیز کام کرتا تھا۔ وہ کسی غلط جگہ پر نہیں گئی تھی، داخلہ لینے گئی تھی یونیورسٹی میں۔ آسیہ بیگم نے جواب دیا تھا۔ دیکھ رہے ہو محلے والوں، کیسے ہماری ناک کے نیچے کھیل رچایا جا رہا ہے۔ یہ لڑکی کالج یونیورسٹی کے بہانے جانے کہاں کہاں جاتی ہے۔ میں نے کہا چپ کر جاؤ طارق، خدا کا خوف کرو کچھ، کیوں ایک معصوم پر الزام لگا رہے ہو؟ آسیہ بیگم کو تو اس کی باتیں سن کر جیسے سکتا سا ہو گیا تھا۔ جواد شعلہ بار نگاہوں سے طارق کو گھور رہا تھا۔ وہ چھوٹا سا تھا، کچھ کر نہیں سکتا تھا، لیکن اسے طارق کا یوں اپنی بہن ہانوں کے متعلق بات کرنا بہت برا لگا تھا۔ ان کے گھر کے سامنے کچھ فاصلے پر مسجد تھی۔ نمازی مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد مسجد سے باہر نکل رہے تھے۔
اور شور کی آواز پر اب سب وہاں جمع ہو گئے تھے۔ یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے تم نے طارق؟ محلے کے ایک عزت دار شخص نے اسے یوں کسی کے گھر میں گھسے دیکھا تو غصے سے پوچھا تھا، باہر نکلو، کس نے اجازت دی تمہیں لوگوں کے گھروں میں یوں بنا اجازت اندر داخل ہونے کی؟ امام مسجد بھی وہاں آ گیا تھا۔ میری برائیاں آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہیں، اس لڑکی کی نظر نہیں آ رہی جو پورے محلے کی آنکھوں میں دھول جھونک رہی ہے؟ طارق بھڑکا تھا، بھائی صاحب میری بیٹی نے کوئی غلط کام نہیں کیا، وہ ایک عزت دار لڑکی ہے، یونیورسٹی میں داخلے کے لیے گئی تھی، لیکن یہ گھٹیا انسان بلا وجہ الزام لگا رہا ہے میری بچی پر۔ آسیہ بیگم نے آگے بڑھ کر امام مسجد اور شخص سے کہا تھا، اچھا میں الزام لگا رہا ہوں؟ تو بتا کون ہے وہ شخص جس کے ساتھ ہانی گئی تھی؟ جاننے والا ہے میرا، تایا آزاد بھائی ہے، آسیہ بیگم نے جواب دیا تھا۔ حانم سے برداشت کرنا مشکل ہو گیا تھا، وہ اتنا تو جانتی تھی کہ پورے محلے کے سامنے طارق کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ ماہم کو جھٹکا دے کر باہر نکلی تھی۔ کیوں شور مچا رہے ہو تم؟ یہی ہوں میں، بھاگی نہیں ہوں۔ وہ جانے اتنی ہمت کہاں سے لائی تھی؟ حانم کو دیکھ کر طارق کی آنکھیں چمکی تھیں۔ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا اسے ہر قیمت پر پورا کرنا چاہتا تھا۔ اوہ، بھاگنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی تم نے۔ دیکھ رہے ہو محلے والوں، میں نے عزت سے رشتہ بھیجا تھا اس کے لیے، لیکن نہیں، انکار کر دیا۔ اب پتہ چلا مجھے کہ یہ معصوم چہرے کے پیچھے کتنی شاطر لڑکی چھپی ہے۔ وہ پھر چلایا تھا۔ اس لمحے حانم کو طارق سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کوئی کچھ کہتا، اچانک پولیس کے سائرن کی آواز گونجی تھی، جسے سن کر طارق کے چہرے کا رنگ اڑا تھا۔ اس نے پسٹل کو فٹافٹ جیب میں ڈالا تھا۔ چند ہی سیکنڈز میں ہمدان صاحب پولیس والوں کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ دروازے پر لگے لوگوں کے ہجوم نے انہیں رستہ دیا تھا۔ پولیس کو دیکھ کر کافی لوگ رفو چکر ہو گئے تھے۔ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ پولیس انسپکٹر نے طارق کی طرف دیکھتے ہوئے غصے سے پوچھا تھا۔ طارق کی تو سر پٹا گیا تھا۔ یہ شخص بلا وجہ گھر میں گھس کر مارنے کی دھمکی دے رہا ہے انسپکٹر صاحب۔ آسیہ بیگم کا گلا رند گیا تھا۔ اس سے پہلے طارق کچھ کہتا، دو تین سپاہیوں نے آگے بڑھ کر اسے ہتھکڑی لگائی تھی۔ جب ماہم نے ہمدان انکل کو کال کی، وہ ابھی زیادہ دور نہیں گئے تھے۔ علاقے کے کمشنر انہیں اچھی طرح سے جانتے تھے۔ ان کے فون کال کرنے پر ایس پی خود آیا تھا طارق کو گرفتار کرنے۔ معذرت چاہتے ہیں سیٹھ صاحب، ایس پی ہمدان انکل سے مخاطب ہوا تھا۔ معذرت کی ضرورت نہیں ہے، اسے لے جائیں اور کڑی سے کڑی سزا دیں۔ وہ طارق کی طرف دیکھ کر خونخوار لہجے میں بولے تھے۔ پولیس طارق کو لے کر چلی گئی تھی۔ آپ سب لوگ بھی اپنے اپنے گھروں کو چلیں، امام مسجد نے باقی رکے ہوئے لوگوں کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جو تماشائی بن کر تماشا دیکھ رہے، جو اتنے بزدل تھے کہ حق کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتے تھے۔ وہاں ہر کسی کو اپنی جان پیاری تھی۔ ہمارا معاشرے کا یہی المیہ ہے، جہاں پر کوئی غریب لڑکی تھوڑی سی ابھرتی ہے، اسے یوں خاموش کروا دیا جاتا ہے۔ بہت سی لڑکیوں کو بے موت مار دیا جاتا ہے۔ امام صاحب، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ ہمدان صاحب نے امام مسجد کو جاتے دیکھا تو کہا۔ وہ رک گئے تھے اور ساتھ میں وہ سمجھدار اور عقلمند حاجی بھی تھا جو محلے کا سربراہ کہلاتا تھا، جس کی اپنی بیٹی کی بارات نے عین موقع پر آنے سے انکار کر دیا تھا۔ وجہ جو بھی تھی، لیکن الزام لڑکی پر آیا تھا۔ طارق کہتا رہا تھا لیکن پولیس والوں نے اس کی ایک نہ سنی تھی۔ وہ اسے لے گئے تھے۔ جی کہیے، امام مسجد نے عزت سے جواب دیا تھا۔ اسے ہمدان صاحب شخصیت سے ہی کوئی بڑے آدمی لگے تھے جو بہت سلجھے ہوئے تھے۔ میں اپنی چچا زاد کزن آسیہ سے، جو پچھلے 10 سالوں سے بیوگی اور غربت کی زندگی گزار رہی ہے، نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ کیا میں کر سکتا ہوں؟ کیا اس میں کوئی گناہ تو نہیں ہے؟ وہ سنجیدہ سا پوچھ رہا تھا۔ لوگ جا چکے تھے، صرف حاجی صاحب اور امام مسجد وہاں موجود تھے۔ آسیہ بیگم کو تو جیسے کرنٹ لگا تھا، ان کا سر چکرا گیا تھا۔ پہلے طارق نے ایک ڈرامہ لگایا اور اب ہمدان؟ نہیں، کوئی گناہ والی بات نہیں ہے، بلکہ یہ تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور بہت ہی نیک کام ہے۔ اور یہ حدیث سنائی، شادی سنت ہے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نکاح میری سنت سے ہے، بس جو شخص میری سنت پر عمل نہ کرے وہ مجھ سے نہیں، لہذا نکاح کرو کیونکہ میں تمہاری کثرت کی بنا پر دیگر امتوں پر فخر کروں گا۔ سنن ابن ماجہ کتاب النکاح رقم 1846 جیم 2 سواد 406۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی جب امام مسجد نے شائستگی سے جواب دیا، تو پھر آپ اس نیک کام کا فریضہ سر انجام دیں۔ میں آسیہ اور بچوں کو آج ہی اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ یہاں پر یہ لوگ محفوظ نہیں ہیں۔ ہمارے ساتھ چلو۔
इमाम मस्जिद ने उन्हें मस्जिद की तरफ चलने का इशारा किया था। वो कुछ कहे बिना उनके पीछे चले गए थे। अल्लाह, ये क्या हो रहा है? आसिया बेगम सर पकड़कर बैठ गई थी। अम्मी मान जाएं, इनकार मत कीजिएगा। हमदान अंकल बहुत अच्छे हैं, वो आपका बहुत ख्याल रखेंगे। हानम ने उनके पास बैठते हुए कहा था। मैंने कभी सोचा नहीं था कि ऐसे दिन भी देखने पड़ेंगे। वो रो दी थी। वहाँ रोई नहीं, जवाब उनसे लिपट गया था। कितनी ही देर माहम और हानम ने उन्हें समझाया था। आसिया बेगम हालात से हार गई थीं। 1 घंटे बाद उनकी रजामंदी से हमदान साहब और आसिया बेगम का निकाह करवा दिया गया था। और मोहब्बत की खूबसूरती तो यही है कि वो मिले तो महरम बन के मिले। तकरीबन रात 9 बजे वो लोग हमदान साहब के पहुंचे थे। उनका घर बहरिया टाउन में था। आसिया बेगम तो इतना बड़ा घर देखकर हैरान रह गई थी। एक बैग में उनके चंद कपड़े थे जो मुलाजमों ने आगे बढ़कर आसिया बेगम के हाथ से पकड़ लिया था। वो बहुत रोई थी। वो सभी रोए थे। उन सब के लिए यह हादसा तकलीफ दे था। जितना रोना था तुमने रो लिया आसी। आज के बाद तुम्हारी आंखों में एक आंसू नहीं आएगा। वो कितनी संजीदगी से कह रहे थे। वो लाउंज में बैठे थे। हानम का सर दर्द से फट रहा था। तारिक ने जो किया था आज वो नाकाबिले फरामोश था। सुबह वो कितनी खुश खुश गई थी यूनिवर्सिटी दाखिला लेने। अब एक ही रात में उनकी जिंदगी बदल गई थी। रजिया माहिन के साथ वाले कमरे को हानि और वहां बेटी के लिए साफ कर दो फटाफट। वो हुक्म दे रहे थे। माहम घूर से हर एक मुलाजिम को देख रही थी। उसकी तेज नजरों ने मुलाजमीन की गिनती भी कर ली थी। गुलामदीन, खाना लगाओ, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। जी साहब। मुलाजिम जो उन सबको हैरत से देख रहे थे उसके हुक्म पर दौड़े चले गए थे। आप लोग भी फ्रेश हो जाएं बेटा, वो ऊपर दाएं तरफ माही का कमरा है, वहां चली जाएं और चेंज कर लें, फिर सब खाना खाते हैं। उनके कहने की देर थी, जवाद ने ऊपर की तरफ दौड़ लगा दी थी। हानम और माहम आगे पीछे सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी और आसिया बेगम भी सोफे से उठकर उनके पीछे जाने लगी थी जब हमदान की आवाज़ गूंजी। कहाँ जा रही हो आसी? हमारा कमरा उधर है। आसिया बेगम के कदम रुके थे। वह इस बात में सर हिलाती हमदान के पीछे चली गई थी। माहम ने मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। ऊपर मरो, हानम ने उसे घूरते हुए कहा था। वो खिलखिलाती ऊपर की जानिब बढ़ गई थी। मार्था के बिना जॉर्डन को घर काटने को दौड़ रहा था। उसकी हालत बुरी थी। बाल बिखरे पड़े थे। शेफ बड़ी हुई थी। अब कोई उसका ख्याल रखने वाला नहीं था। मॉम, आप क्यों चली गई हैं? खाली घर में उसकी आवाज़ गूंज कर रह गई थी। वो रो रहा था। वो फिर नम आंखें लिए अपनी माँ के कमरे की तरफ बढ़ गया था। वो अब कुछ ढूंढ रहा था। कोई ऐसा सुराग जो उसे उस शख्स तक ले जाए जो उसकी माँ की मौत का जिम्मेदार था। उसे याद था, मार्था अक्सर लकड़ी का बॉक्स खोले बैठी रहती थी। वो अब उसकी अलमारी खोले उस बॉक्स को ढूंढ रहा था। उसके सर पर खून सवार था। वो अपनी माँ की गई हर नसीहत को भूल गया था। कुछ देर बाद वो उस बॉक्स को ढूंढने में कामयाब हो गया था जिस पर मोटा सा ताला लगा था। लेकिन बहुत कोशिश पर भी उसे चाबी नहीं मिली थी। वो उस बॉक्स को पकड़े अब किचन की तरफ बढ़ गया था। यकीनन वो उस ताले को तोड़ने वाला था। हमदान साहब का मोबाइल कब से रिंग कर रहा था। आसिया उलझन ज़दा नज़रों से कभी मोबाइल को तो कभी वॉशरूम की दरवाजे को देख रही थी जहां वो कपड़े बदल रहा था। कुछ देर बाद वो शलवार कमीज पहने बाहर निकले थे। आसिया बेगम को महसूस हुआ था जैसे वक्त उसको छूकर नहीं गुजरा था। वो आज भी उतने ही जवान नजर आ रहे थे जितने 22 साल पहले। बल्कि अब उसकी शख्सियत मजीद रौबदार हो गई थी। तो मिला तो मिला है तो ये एहसास हुआ है मुझको। ये मेरी उम्र मोहब्बत के लिए थोड़ी है। एक ज़रा सा गमे दौरां कभी हक है जिस पर मैंने वो सांस भी तेरे लिए रख छोड़ी है। घबराने की ज़रूरत नहीं है आसी। अब ये तुम्हारा घर है। इसे तुमने ही संभालना है। वो शायद उसकी उलझन भांप गए थे। इससे पहले वो कुछ कहती, मोबाइल पर दोबारा रिंग हुई थी। मोबाइल की स्क्रीन पर हशाम जुबैल चमक रहा था। अस्सलाम वालेकुम अंकल। उनके फ़ोन उठाने पर दूसरी तरफ से आवाज़ उभरी थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो हशाम बेटा? वो फ्रेश फ्रेश से पूछ रहे थे। जी अंकल, अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुनाओ बरखुरदार, कैसे याद किया मुझे? वो अंकल बाबा साईं किसी फाइल का पूछ रहे थे। हशाम की बात पर हमदान साहब का कहकहा उभरा था। या जबेल, तुम्हें बिजनेसमैन बनाकर दम लेगा हशाम, मुझे यकीन है। वो दिलचस्पी से कह रहे थे। बस अंकल, जितना मर्जी दूर रह लो, बाबा साईं फिर मुझे घसीट लेते हैं इस बिजनेस की दुनिया में। हशाम ने गहरी सांस लेते हुए बताया। चलो कोई बात नहीं,
میں فری ہو کر خود بات کرتا ہوں تمہارے بابا سے، تم پریشان مت ہو۔ ہمدان صاحب اسے تسلی دیتے فون بند کر چکے تھے۔ ماہین کا کمرہ بہت خوبصورت تھا، وہاں موجود ہر چیز بہت قیمتی تھی۔ اس کی الماری میں بہت سے نئے کپڑے لٹکے ہوئے تھے، ماہم نے چینج کر لیا تھا۔ البتہ ہانم کھڑکی کھولے آس پاس کا معائنہ کرنے میں مگن تھی۔ اس نے کبھی آسائشوں والی اور برانڈڈ زندگی گزارنے کی خواہش نہیں کی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ زندگی اس کے ساتھ کیا کرنے والی تھی۔ چاروں طرف ویسے ہی بڑے بڑے بنگلے تھے، گلیاں کھلی اور صاف ستھری تھیں۔ یہ ڈریس مجھے عجیب تو نہیں لگ رہا نا؟ ماہم کی آواز پر وہ چونکی تھی۔ اسے ماہین کے کپڑے پہنے ہوئے تھے جو بڑے تھے، البتہ شرٹ چھوٹی ہونے کی وجہ سے ٹھیک لگ رہے تھے۔ انکل نے ہمارے کپڑے نہیں لانے دیے، اب میں اور کیا پہنتی؟ ہانم کے گھورنے پر ماہم بڑبڑائی تھی۔ آرجے میرا موبائل دو، مکی چلایا تھا۔ وہ لوگ رات کے اس پہر ٹاؤن میں واک کر رہے تھے۔ مکی پچھلے 1 گھنٹے سے کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ تنگ آ کر آرجے نے اس کا موبائل چھین لیا تھا۔ تمہیں اور کوئی کام نہیں ہے کیا؟ آرجے کو غصہ آیا تھا۔ رات کی خاموشی میں ان کی آوازیں گونج کر رہ گئی تھیں۔ شور کی آواز پر ہانم نے چونک کر نیچے کی جانب دیکھا تھا۔ روشنی میں سے گھر سے باہر 2-3 لڑکے گزرتے دکھائی دیے تھے۔ وہ ایک دم چونکی تھی۔ سیاہ رنگ کی جیکٹ پہنے گھنے بالوں والے لڑکے پر اسے روحان جبل کا احساس ہوا تھا۔ استغفر اللہ! اس نے اپنی ہی سوچ پر اللہ سے معافی مانگی تھی۔ نہ جانے وہ شخص کہاں سے ذہن میں آ گیا تھا۔ ملازمہ انہیں کھانے کے لیے بلانے آئی تھی اور وہ سر جھٹکتی کھڑکی سے ہٹ گئی تھی۔ وہ 5 منٹ میں منہ ہاتھ دھو کر نیچے جانے کے لیے تیار تھی۔ ماں سکون سے آرام دہ بیڈ پر لیٹی تھی۔ اسے اپنی زندگی میں آنے والی یہ تبدیلی بہت پسند آ رہی تھی۔ آجا ماں ہم کھانا کھاتے ہیں۔ ہانم نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے اسے پکارا تھا۔ رکو ہانی، ماہم کی آواز پر وہ پلٹی تھی۔ تم کپڑے تبدیل نہیں کرو گی؟ ماہم نے پوچھا تھا۔ کیوں؟ کیا ہوا ان کپڑوں کو؟ ابھی صبح ہی تو پہنے تھے، بالکل نیا سوٹ ہے میرا۔ ہانم حیران ہوئی تھی۔ نہیں، میرا مطلب اس والی الماری میں سارے نئے کپڑے ہیں جو استعمال نہیں کیے گئے، تو اس لیے۔ ماہم نے بات ادھوری چھوڑی تھی۔ میں نہیں چاہتی کہ کل کو ہمدان انکل کی بیٹی کو پتہ چلے اور وہ کہے کہ ہم نے آتے ہی اس کی ہر چیز پر قبضہ کر لیا۔ یار تم آگے کا کیوں سوچتی ہو؟ ماہم جھنجھلائی تھی۔ ہوتا تو وہی ہے جو نصیب میں ہے، لوگوں کی باتوں سے فرق نہیں پڑتا۔ جس چیز پر جس انسان کا نام لکھا ہوتا ہے وہ اسے ہی ملتی ہے۔ ماہم نے بیڈ سے اترتے ہوئے کہا تھا۔ وہ اکثر چڑ جاتی تھی ہانم کے فلسفوں سے۔ باقی تمہاری مرضی ہے۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی اور اس کے پیچھے پیچھے ہانم بھی۔ اگلے دن دوپہر کے کھانے کے بعد ہمدان صاحب انہیں شاپنگ کروانے مال لے آئے تھے۔ انہوں نے سب کو ان کی پسند اور ضرورت کی ہر چیز دلائی تھی۔ وہ پہلی بار پیسہ خرچ کر کے اتنا خوش ہوئے تھے۔ یہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں نا، یہ اکثر رشتوں کے معاملے میں غریب ہوتے ہیں۔ کچھ یہی حال سیٹھ ہمدان کا بھی تھا، جس کے پاس پیسے تو بہت تھے لیکن خرچ کرنے والے نہیں تھے، سوائے ماہی کے جو ان کے پاس رہتی ہی نہیں تھی۔ اب اتنے سارے رشتوں کو پا کر وہ کافی خوش اور خود کو پرسکون محسوس کر رہے تھے۔ ان کے ہوتے ہوئے بھی آسیہ نے اتنے سال غربت میں اپنی خواہشات کو ختم کرتے گزار دیے تھے۔ یہ چیز ان کے دل میں پھانس کی طرح اٹکی تھی۔ اب وہ اس چیز کا ازالہ کرنا چاہتے تھے، جو کہ کافی حد تک کر چکے تھے۔ ہانی بیٹا، صبح سے آپ کی کلاسز سٹارٹ ہو رہی ہیں، تیاری کر لی آپ نے؟ وہ بہت پیار سے پوچھ رہے تھے۔ جی انکل، دیکھا تھا میں نے۔ تیاری کیا کرنی ہے ابھی، یونیورسٹی جا کر ہی کچھ علم ہوگا، ہانم نے جواب دیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں نے رحیم ڈرائیور کی ڈیوٹی لگا دی ہے، وہ پک اور ڈراپ کیا کرے گا آپ کو۔ یہاں سے آپ کی یونیورسٹی کافی فاصلے پر ہے۔ جی انکل، وہ بس اتنا ہی کہہ پائی تھی۔ اس کی یونیورسٹی شروع ہونے والی تھی، یعنی اس کی روٹین بدلنے والی تھی۔ مہرو اور ہانم دونوں کیفیٹیریا میں موجود تھیں۔ جنت روڈ بہت خوبصورت ہے نا؟ ہانم نے جوس کا سپ لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، تمہیں ہر چیز میں خوبصورتی نظر آتی ہے ہانی۔ اب دیکھ لو، سیمنٹ پتھر سے بنے اس روڈ میں ایسی کیا خاص بات ہے جو تمہیں یہاں بیٹھنا اچھا لگتا ہے؟ مہرو مسکرائی تھی۔ میں نہیں جانتی مجھے اس جگہ میں اتنی دلچسپی کیوں نظر آتی ہے۔ میں نہیں جانتی یہ روڈ مجھے کیوں اچھا لگتا ہے۔ شاید اس لیے کہ اس روڈ کا نام جنت ہے۔ وہ خود ہی اپنے سوال کا جواب دے چکی تھی۔ کیفے کے بالکل سامنے ان کا ڈپارٹمنٹ تھا۔ اچانک انہوں نے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو ڈپارٹمنٹ کے اندر جاتے دیکھا تھا۔ یہ اسٹوڈنٹس اتنی جلدی میں کیوں جا رہے ہیں؟ کیا کوئی خاص وجہ ہے؟ ہانا بڑبڑائی تھی۔
सब स्टूडेंट्स जल्दी से आ जाएं, आरजे सिंगिंग करने लगा है। डिपार्टमेंट के गेट पर खड़े होकर एक लड़के ने नारा लगाया था। आरजे के नाम पर हानम के कान खड़े हुए थे। उसे इतना याद था कि माहम और जवाद किसी आरजे के बहुत बड़े फैन थे। वो दोनों भी स्टूडेंट्स के पीछे पीछे डिपार्टमेंट में दाखिल हुई थी। गेट से अंदर दाखिल होने पर दोनों तरफ ग्राउंड था। दाएं तरफ स्टूडेंट्स का एक हजूम लगा हुआ था। एक खुशगवार सी धुन हानम के कानों से टकराई थी और वे खुद सी उस हजूम की तरफ बढ़ती चली गई थी। एक्सक्यूज मी, थोड़ा साइड पर हो जाएं प्लीज़। हानम ने आरजे के गिर्द घेरा डाले स्टूडेंट से दरख्वास्त की थी। वो उसे देखना चाहती थी। वे पत्थर से बने बेंच पर गिटार हाथ में थामे गुनगुनाते शख्स को देखकर हानम को हैरत का शदीद झटका लगा था। उसे डिपार्टमेंट की पूरी बिल्डिंग अपने ऊपर गिरती महसूस हुई थी। रोहान जबेल यहाँ? वो बड़बड़ाई थी। वह एक झटके से पीछे हुई थी। कॉलेज में होने वाली एक एक बात और आरजे से मुलाकात उसकी आंखों के सामने घूम गई थी। वो स्टूडेंट्स के हजूम से पीछे हटती जा रही थी। उसने कभी ख्वाब में भी रोहान जबेल से दोबारा सामना करने का नहीं सोचा था। हानी, कहाँ जा रही हो तुम? इधर आओ जल्दी। महरू ने उसे पीछे हटते देखा तो कहा, लेकिन वो शॉक्ड थी। वो वापस कैफे चली गई थी। मिलेनियल्स कैफे, जो बहुत शानदार और जदीद तर्ज का नहीं था, बल्कि एक आम सा और सादा सा कैफे था। उसकी खूबसूरती वहाँ मौजूद दरख्त थे। लंबे और घने दरख्तों के नीचे बना ये कैफे आने वाले को अपनी तरफ खींचता था। कैफे के बिल्कुल सामने जन्नत रोड की दूसरी जानिब उनका डिपार्टमेंट था, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी एंड मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स, एमएमजी। वो इस सब्जेक्ट में मास्टर्स करने आई थी और यही डिपार्टमेंट का नाम था। कितनी ही देर वो खामोश बैठी रही थी। क्या उसे याद होगा? क्या फिर वो मुझसे कोई बदला लेगा? हानम के जहन में सवाल किसी आंधी तूफान की तरह उठ रहे थे। क्या वाकई रोहान जबेल ही आरजे है? उसे यकीन नहीं हो रहा था। जो भी है, लेकिन वो मेरे डिपार्टमेंट में क्या कर रहा है? वो सच में घबरा गई थी। इससे पहले वो मुझे देखे मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। हानम ने फैसला किया, अपना बैग उठाया और यूनिवर्सिटी के गेट की तरफ कदम बढ़ा दिए थे। वो तेज तेज कदम चला रही थी, जैसे अभी वो उसे देख लेगा और फिर टीचर जी कहकर उसका मजाक उड़ाएगा। बड़ा गेट बाहर से आने जाने वालों के लिए था, जबकि वो दूसरे थोड़े से फासले पर बने छोटे गेट की जाने बढ़ गई थी, जिसे बाहर निकलने पर एक छोटा सा रास्ता बना था जो ब्रिज तक जाता था। ये रास्ता पैदल आने जाने वाले स्टूडेंट्स के लिए था, जिसके दोनों जाने बाड़ लगी थी। वो अब तेजी से ब्रिज की सीढ़ियां चढ़ रही थी, जो डबल रोड क्रॉस करने के लिए बनाया गया था। तकरीबन 15 मिनट के वक्त में वो कैफे से ब्रिज क्रॉस करके अब हॉस्टल के गेट पर पहुंच गई थी। यूनिवर्सिटी की दूसरी जानिब हॉस्टल एरिया था, जो बाहर से ब्रिज की मदद से और अंदर से अंडरपास की मदद से यूनिवर्सिटी से मुल्हिका था। अंकल, मैं सोच रही हूँ कि हॉस्टल शिफ्ट हो जाऊँ। यहाँ से यूनिवर्सिटी का फासला बहुत है, काफ़ी टाइम लग जाता है, और फिर मेरी क्लासेस भी सेकंड टाइम होती हैं। अंकल रहीम सुबह जवाद को स्कूल छोड़ने जाता है और फिर 12 बजे मुझे यूनिवर्सिटी लेकर जाता है। फिर जवाद को लेकर आता है और फिर शाम को वापस मुझे। वो सारा दिन इसी काम पर लगा रहता है। वो आज पहले दिन यूनिवर्सिटी गई थी और उसे अंदाज़ा हो गया था कि बहरिया से यूनिवर्सिटी का सफ़र काफ़ी है, और ट्रैफिक की वजह से वो आज पहले ही दिन लेट हो गई थी। बहुत सोचने पर उसे हमदान अंकल के सामने तजवीज़ पेश की थी। लेकिन हॉस्टल में रहने की क्या ज़रूरत है? आसिया बेगम परेशान हुई थी। अम्मी, परेशानी होगी ना सबको। अब 1-2 दिन तक माहम का रिजल्ट आ जाएगा, फिर उसका एडमिशन हो जाएगा। ड्राइवर अंकल किस किस को पिक एंड ड्रॉप की सर्विस देंगे? और फिर मेरी क्लासेस भी शाम तक होती हैं, बाकायदगी से नहीं होती। हानम ने तफसील से जवाब दिया था। हमदान अंकल गहरी सोच में थे। लेकिन बेटा, हॉस्टल में तो काफ़ी मुश्किल होगी ना। वहाँ का रहन सहन, माहौल और फिर खाना पीना। वो भी फिक्रमंद नजर आ रहे थे। अंकल, मैं संभाल लूंगी सब। अब एडमिशन लिया है तो मुश्किलात भी बर्दाश्त करनी पड़ेंगी ना। वो मुस्कुराई थी। एक बार फिर सोच लें। जी अंकल, मैंने सोच समझ कर फैसला किया है। हमदान, आप भी इसका साथ दे रहे हैं? ये तो जज्बाती है, छोटी छोटी बातों पर घबरा जाती है। एक दिन लेट होगी तो क्या हुआ? हॉस्टल रहने की इजाज़त मैं नहीं दे सकती। अगर मुश्किलात बर्दाश्त नहीं कर सकती तो पढ़ाई छोड़ दे, लेकिन मैं ऐसे हॉस्टल नहीं जाने दूंगी। आसिया बेगम ने खफगी से अपना फैसला सुनाया था। अम्मी, आप यूँ कहें ना कि आपका दिल नहीं लगेगा हानि के बगैर। हमने मुंह बनाया था। और अम्मी, आप बिल्कुल मत जाने देना इसे। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक ड्रामे में डायलॉग सुना था कि हॉस्टल में रहने वाली लड़कियों के रिश्ते नहीं आते। माहम ने अपनी तरफ से काम मुकम्मल किया था। माहम, बुरी बात है बेटा, ऐसे नहीं कहते। हमदान अंकल ने उसे टोका।
हाय अल्लाह ना करे। आसिया बेगम का दिल दहल गया था, जबकि हानम के घूरने पर माहम ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। ऐसा कुछ नहीं है आसिया, वहाँ सब कुछ अच्छा है। वैसे तो वो लाहौर में रहने वालों को हॉस्टलाइट नहीं करते, लेकिन मेरे जानने वाले हैं। इंशाल्लाह काम हो जाएगा। हमदान अंकल की बात पर हानम ने शुक्रिया अदा किया था। लेकिन हॉस्टल, मेरा दिल नहीं मानता हमदान। आसिया बेगम रुहासी हुई थी। कुछ नहीं होता आसिया, माही को देखो, वो भी तो रह रही है, और वो भी दूसरे मुल्क में। अपने बच्चों पर भरोसा रखना चाहिए, इंशाल्लाह सब ठीक होगा। वो हमेशा मुस्बत सोचते थे। आसिया बेगम जाने कायल हुई थी या नहीं, लेकिन उन्होंने इस बात में सर हिला दिया था। तो आज की एपिसोड हम यहीं तक ख़त्म करते हैं। उम्मीद करती हूँ कि अभी तक की स्टोरी आप लोग को पसंद आ रही होगी। अगर ऐसा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा भी अगर आप लोगों के पास नॉवल रिकमेंडेशंस हैं तो उनको भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इंशाल्लाह आइंदा मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।